बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजिम, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सस्टेट पीटीवी न्यूज इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाजिम, तमाम कर क्यास आराइयों चेने गोई और खदशात के बरक्स सेनेट इंतखाबात का बरवक्त इनका बिलाशुबा जमहूरियत के इस्तेकाम और तसलसल के लिए एक आम और मुस्बत पेशरफ्त है। तमाम इस इंतखाबी अमल के दौरान वोट के बदले वोट का चर्चा इसमें न सिर्फ इस अमल की शफाफियत पर बल्कि हकीकी नुमाइंदगी के हवाले से भी सवालिया निशान उठा दिया है और खुद पॉलिटिकल पार्टीज के लिए भी नमय प्रक्रिया है कि क्या वजह बनी कि इनके पॉलिटिकल पार्टीज के मेंबरान असेंबली ने पार्टी पॉलिसी को फॉलो करने के बजाय दूसरी तरजीहात की बिना पर दूसरी जमात के कैंडिडेट को वोट दे दिया। आज चाहे वो मुस्लिम नवाज के ताहियात कायद हो नवाज शरीफ साहब, उन्होंने इस हवाले से बात की कि इसका पता चलना चाहिए, अगर पैसे चले हैं तहकीकात होनी चाहिए। चाहे वो चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब हो जिन्होंने खुद एतराफ किया है कि खैबर पख्तूनख्वा में 4-4 करोड़ रुपए में जो है वो एमपीज ने पैसे लिए और पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट दिया, या फिर एंकर पाकिस्तान हो जिन्होंने जिनकी 50 से ज्यादा एमपीएस थे सिंध में, लेकिन जब रिजल्ट सामने आया तो सिंध की 12 नशस्तों में से 10 नशस्तें जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हासिल की, एक एमपीएम के हिस्से में आई वो भी 5th काउंट पे और जो आखिरी सीट थी वो पीएमएल फंक्शन के पास गई। तो अब चूंकि चेयरमैन सेनेट और डिप्टी चेयरमैन सेनेट का मरला भी है, हम थोड़ी सी देर बाद आपको पार्टी पोजीशन भी बताएंगे, क्योंकि नवाज लीग बिलाशुबा अक्सरियती जमात के तौर पर सामने आई है सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, लेकिन जो 53 का मैजिकल फिगर है चेयरमैन सेनेट के लिए उसके लिए उन्हें भी अनाउंस करना होगा। जो उनकी करीब करीब या सेकंड पार्टी है वो पीपल्स पार्टी है, उन्होंने भी कल खुद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़े कंटिन्यू अंदाज में कहा कि अपोजिशन के चेयरमैन सेनेट आए तो बेहतर होगा, लिहाजा सियासी जोड़ तोड़ और रबते भी अरूज पे है। जो पार्टी पोजीशन है वो भी मैं आपके सामने रखता हूं, हमने एक बश की आपको दिखाते चले। मुस्लिम नवाज के इस वक्त सेनेटर है 34 में एक एड किया है मिर्जा मोहम्मद अफरीदी साहब, जो फाटा से इंडिपेंडेंट इलेक्ट हुए थे, उन्होंने आज नवाज लीग को ज्वाइन किया है। तो 34 पीएमएलआई के हैं, 20 सेनेटर्स पीपल्स पार्टी के हैं, 12 सेनेटर्स पीपीआई के हैं, एनक्यूएम के 5 हैं। और इसके अलावा अगर हम थोड़ा सा आगे चलें और आपको अगली स्लाइड दिखाएं, जम्मू तलमा इस्लाम फजल रहमान के 4 सेनेटर्स हैं, अवामी नेशनल पार्टी की अब 1 ही सेनेटर रह गए हैं, पीके नायब पख्तूनख्वा ब्लू अवामी पार्टी के 5 और नेशनल पार्टी के 5 सेनेटर्स हैं। इसके अलावा बीएनपी मैंगल के 1 सेनेटर हैं, बीएनपी अवामी की अब नुमाइंदगी खत्म हो चुकी है, जमात इस्लामी के 2 और पीएमएल फंक्शन के 1 सेनेटर, जबकि जो आजाद हैं मुस्लिम काफ का भी अब कोई नुमाइंदगी नहीं है। बलूचिस्तान जो आजाद मेंबर जितने आपके लिए हैं कि वो 6 हैं, जबकि फाटा के भी 8 मेंबरान मुंतखब हुए हैं, जिनमें से 1 मिर्जा मोहम्मद अफरीदी जो मैंने आपको बताया है वो न्यूलीग में चले गए, टोटल 104 कैंडिडेट्स हैं। तो आज की रिशिश में हम इस हवाले से बात करेंगे और चूंकि लेटेस्ट डेवलपमेंट भी है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो 4 नौ मुंतखब सेनेटर्स हैं दोनों शरीयत के हवाले से उन्होंने कहा है कि इनकी जो कामयाबी का नोटिफिकेशन है वो रोक लिया जाए, 8 मार्च को उन्हें बुलाया गया है कि वो जाती तौर पर बजात दें। उनमें हारून अख्तर साहब का नाम आ रहा है, सादिया अब्बासी साहबा का नाम आ रहा है, नुजरत सादिक साहबा और चौधरी सरवर साहब का। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे सेनेट के इलेक्शन, हमारे साथ एक नुमाइंदा पैनल मौजूद है। हमारी आज की पहली अहम शख्सियत आप तर्जुमान वजीर आजम के और सेनेटर इलेक्ट हैं पंजाब से डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, बहुत शुक्रिया एंड कॉन्ग्रेचुलेशन की आपको कामयाबी मिली, आपका बहुत शुक्रिया। मत का मरियाज की दूसरी मां शख्सियत मेंबर नेशनल असेंबली है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा है अली मोहम्मद खान साहब, आपका बहुत शुक्रिया अली भाई कि आपने हमें ज्वाइन किया। और हमारी आज की तीसरी मां शख्सियत सेनेटर इलेक्ट हैं और सेनेटर पहले भी थे, ये सेकंड टर्म की इलेक्ट हो गई है, टाटा सिंह का ताल्लुक है, सेनेटर हिदायतुल्ला खान साहब, आपका बहुत शुक्रिया हिदायत कि आपने हमें वक्त दिया। मैं इस तकरीब में शरीक सिफारतकारों और गैर मुल्की मेहमानों का दिल की गहराई से समर्थन करता हूं, स्पेशली मिस्टर आपा जान मौला मोफ एम्बेसडर ऑफ तुर्कमानिस्तान। मैं समझता हूं कि सिफारती बरादरी के पाकिस्तान के सनअती तजारती और पेशावराना इदारों से खुशगवार ताल्लुकात से इस तरह की तकरीबात में पुरजोश शिरकत हमारे बारे में उनके मस्बत तासरात को उजागर करती है। इससे वाजह होता है कि दोस्त ममालिक पाकिस्तान के साथ सरकारी और निजी हर दो सतह पर
بانی تجارت میں اعزازے کے خدا خواہش میں دیں. پاکستان اس سلسلے میں ہر پیش رفت بانی تجارت اور مشترکہ منصوبوں سمیت تمام شعبوں میں ان کی دلچسپی اور سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرے گا. خواتین حضرات, آپ جانتے ہیں کہ ملکی اور غیر ملکی کاروبار کے سلسلے میں ہمارے یہاں شاندار قانون سازی ہوئی ہے, جس کی وجہ سے پاکستان اس خطے میں سرمایہ کاری کے لیے انتہائی پرکشش ملک بن چکا ہے. انہیں اقدامات کی وجہ سے پاکستانی برآمدات میں پھر سے بتدریج اضافہ ہو رہا ہے. جی ڈی پی کی شرح 5.3% تک پہنچی ہے, جو گزشتہ 10 برسوں میں سب سے زیادہ ہے. اس سے واضح ہوتا ہے کہ صورتحال میں خوش آئند تبدیلیاں رونما ہو چکی ہیں. موجود خواتین حضرات, ہماری ان کامیابیوں کا راز درست حکمت عملی اور دہشت گردی سے نمٹنے کے بہترین پالیسی اور ضرورت مندانوں کے اقدامات ہیں. خطے میں آنے والی جنگوں اور خونریزی کے نتیجے میں گزشتہ برسوں کے دوران میں ہمیں بے پناہ جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا. حکومت پاکستان نے سفارتکاری, سیاسی روابط اور انتظامی اقدامات کے ذریعے ان معاملات کو بہتر بنانے کے لیے سخت محنت کی, جس کا نتیجہ سامنے ہے. ہم توقع کرتے ہیں کہ مستقبل قریب میں بدلنے پر مکمل طور پر قابو پا لیا جائے گا. گزشتہ چند برسوں کے دوران میں بجلی کے بحران کی وجہ سے کاروباری سرگرمیوں کو بہت نقصان پہنچا تھا, کیونکہ ہمارے صنعتی ادارے توانائی کی کمیابی کی وجہ سے اپنی کارکردگی برقرار نہ رکھ سکے. یوں ان کی کاروباری ساکھ متاثر ہوئی, جس سے صنعتی اور برآمدی شعبے کے اعتماد میں کمی ہوئی. اس طرح ہماری برآمدات متاثر ہوئی, لیکن گزشتہ چند برسوں کی محنت نتیجہ سے ثابت ہوئی ہے. صنعتی شعبے کے لیے لوڈ شیڈنگ کا مکمل طور پر خاتمہ کر دیا گیا ہے اور ہمارے کارخانے اب اطمینان بخش رفتار سے چلنے لگے ہیں. آپ کو یہ جان کر مسرت ہوگی کہ ان اقدامات کے نتیجے میں رواں مالی سال کے دوران ہماری برآمدات میں تقریباً 11.25% اضافہ ہوا ہے, اور یہ سلسلہ مسلسل جاری ہے. توقع کی جا رہی ہے کہ موجودہ مالی سال کے اختتام پر بہت سی اچھی خبریں سننے کو ملیں گی. یہ اشارے پاکستان کے بہترین تجارتی مستقبل کی نشاندہی کرتے ہیں. لہذا ہم اپنے دوستوں کو پورے اعتماد کے ساتھ معدنیات, توانائی, انفراسٹرکچر, انفارمیشن ٹیکنالوجی, مالیاتی خدمات, سیاحت, زراعت اور کانتنی سمیت کئی دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کی دعوت دیتے ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ پاکستان اور دوست ممالک کے درمیان تجارتی اور کاروباری رسوخ کے تبادلوں میں اضافہ کیا جائے, تاکہ یہ لوگ کاروبار اور مشترکہ منصوبوں کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات حاصل کر کے بہتر فیصلے کر سکیں. میری خواہش ہے کہ اس سلسلے میں پاکستان میں کام کرنے والی سفارتی برادری بھی اپنا کردار ادا کرے. میں یہ بات ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ ہماری برآمدات میں حالیہ اضافے کے پس پشت حکومت کی پالیسیوں اور کاروباری پتے کی محنت کے علاوہ آپ حضرات کا کردار بھی بہت اہم ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں ابھی تعاون کے بے پناہ امکانات موجود ہیں, جس پر فوری توجہ کی ضرورت ہے. میں توقع کرتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں اس شعبے میں قابل قدر پیش رفت ہوگی. خواتین حضرات, آپ کو یہ جان کر بھی مسلط ہوگی کہ
کے وزارت تجارت آئندہ 5 برسوں کے لیے اسٹریٹجک ٹریڈ پالیسی فریم ورک پر کام کر رہی ہے. اس کا مقصد پاکستانی مصنوعات کا مؤثر تعارف, علاقائی معاشیاتی رابطوں کی فعالی, تجارتی ماحول کو مزید بہتر اور کاروبار دوست بنانا ہے. میں یہ کہتے ہوئے بھی خوشی محسوس کرتا ہوں کہ موجودہ حکومت نے بین الاقوامی منڈیوں میں پاکستانی مصنوعات کی مؤثر رسائی کے لیے کئی دو طرفہ اور کثیر جہتی تجارتی سمجھوتے کیے ہیں, جبکہ کئی معاہدوں پر کام جاری ہے جن کے ذریعے ہمارے برآمد کنندگان کو آسانی ہوگی. اس تناظر میں مختلف ممالک کے ساتھ آزاد اور ترجیحی تجارتی معاہدے بہت کارآمد ثابت ہوئے ہیں. ان معاہدوں سے ہمسایہ ملکوں کے ساتھ باہمی تجارت میں مزید بہتری آئی, جبکہ جی ایس ٹی پلس کے ذریعے یورپی یونین کے ممالک میں رسائی ملنے سے کاروباری سرگرمیوں میں وسعت پیدا ہوئی. خواتین حضرات, پاک چین اقتصادی راہداری میں پاکستان نے پہلے سے موجود پرکشش مواقع میں اضافہ کر دیا ہے. خطے کے مختلف ممالک کے درمیانی فاصلوں میں کمی لانے والا یہ منصوبہ پوری دنیا کے لیے بیش قیمت مواقع پیدا کرنے کا ذریعہ بن رہا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ عالمی برادری ان امکانات سے مستفید ہونے کے لیے راہداری اور متعلقہ منصوبوں سمیت دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کا جائزہ لے. میں سمجھتا ہوں کہ عالمی برادری کی پاک چین اقتصادی راہداری جیسے عظیم شان منصوبے میں دلچسپی نہ صرف اس خطے بلکہ دنیا بھر کی کاروباری فضا میں خوشگوار تبدیلی کا ذریعہ بنے گی. خواتین حضرات, میں صدر راولپنڈی چیمبر اور ان کے رفقا کو اس تقریب کے انعقاد پر ایک بار پھر مبارکباد دیتا ہوں اور یقین رکھتا ہوں کہ آپ لوگ ملک کی ترقی کے لیے اسی طرح تعمیری کردار ادا کرتے رہیں گے تاکہ ہماری آنے والی نسلوں کا مستقبل محفوظ ہو جائے. ٹیکنگ ایڈوانٹیج آف دس پروگرام, آئی وڈ لائک ٹو اپریشیٹ اینڈ تھینک دی ڈپلومیٹک کمیونٹی ٹو پارٹیسپیٹ ان دس پروگرام. صدر ممنون حسین اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. اپنے خطاب میں انہوں نے ان تمام جو معاشی فوائد ہیں جو پاکستان نے پچھلے 5 برسوں میں حاصل کیے ہیں اس کا تذکرہ کیا ہے. انہوں نے کہا کہ سی پیک کی صورت میں جو ہمارا جی ڈی پی ہے اس میں پچھلے 10 سالوں میں انکریز آیا ہے, 5.3% ہم نے گروتھ ریٹ جو ہے وہ چیز کیا اور یقین اٹس آن گوئنگ اٹس امپروونگ. پھر ان کا یہ کہنا تھا کہ اس سے انٹرنیشنل کمیونٹی فائدہ اٹھا سکتی ہے اور سی پیک اس بینڈ ویگن کا جو ہے وہ حصہ بن سکتی ہے اور جو لوکل مینوفیکچررز ہیں لوکل ٹریڈرز ہیں وہ بھی اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اب تک لگتا ہوں ان خبروں کو سراہ کے لیے دیکھتے رہیے پی ٹی وی نیوز. سینٹ الیکشن ہو گیا, آپ لوگوں کی کارکردگی پنجاب سے اچھی رہی, 11 آپ لوگوں نے سیٹیں لی, آزاد حیثیت میں لڑے جاتے ہیں, میچ یافتہ نہیں ہوتے تھے, لیکن ایک سیٹ جو ہے وہ 24 اگست آپ کے پاس چلے گی. اور آج میں سن رہا تھا رانا سب اللہ صاحب بھی کہنے کہ ہم نشاندہی کریں گے کہ ووٹ کیسے پڑے, کچھ پی ڈی پی کے نامنی کو بھی پڑے ہیں, ساتھ میں آپ کے برابر میں بیٹھے علی عمران خان صاحب کی پارٹی کے چیئرمین بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 17 ووٹ ادھر چلے گئے. فاٹا کے حوالے سے بھی اکثر یہ بات ہوتی ہے, تو سر یہ ایک اچھا اسٹیپ تو ہوا لیکن جو ہارس ٹریڈنگ کے الزامات ہیں اس کا توڑ کیا ہے, کیونکہ اب چیئرمین سینٹ کے لیے بھی جو ہے وہ پیپلز پارٹی بھی دوڑ رہے ہیں اور آپ جو کہ اکثر بھی جماعت آپ بھی کوشش کر رہے ہیں.
دیکھیں اگر آپ صرف آؤٹ کم دیکھیں پنجاب کی، کیونکہ میں پنجاب سے الیکشن لڑ رہا تھا، تو آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آئے گی، کیونکہ ہمارے پاس 311 ووٹ تھے اور تقریباً 46-47 ووٹس آپ کو چاہیے تھے ایک کینڈیڈیٹ کو جتانے کے لیے، تو 288 ووٹس کے بدلے میں ہمیں 6 سیٹیں ملتی تھیں، اور 6 سیٹیں نہیں ملی کیونکہ اس کے بعد 21 ووٹ رہ جاتے ہیں اور پی ٹی آئی کے 31 ووٹ تھے اور میرے خیال میں 4 ان کے ساتھ وہ تھے انڈیپینڈنٹس اور ایک جماعت اسلامی، تو ان کے پاس بھی 35-36 ووٹس تھے، تو ووٹوں کے حساب سے ہمیں سیٹیں برابر ملی ہیں. اس میں کوئی آپ کو ہارس ٹریڈنگ نظر نہیں آئے گی. ہارس ٹریڈنگ آپ کو نظر آتی ہے جب آپ دیکھتے ہیں ووٹس کا پیٹرن کیا ہے. اچھا تو پیپلز پارٹی کی اکے 8 ووٹ تھے منتخب ان کے ممبران تھے اور ان کو 26 ووٹ جو ہے ان کا حصول ہوا ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے بالخصوص پیپلز پارٹی کی جو پرفارمنس پنجاب میں رہی ہے اس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے کہ یہ 8 سے 26 کیسے ہوئے. اسی طرح جو پی ٹی آئی کے کل ملا کے میں نے جو گنی ہے 3 یا 4 انڈیپینڈنٹ اور ایک جماعت اسلامی جو مل کے 35-36 ووٹ بنتے تھے اور ان کو 44 ووٹس پر والے سے پڑے. اب اس میں کئی سوال اٹھتے ہیں. اس کا راستہ تو صاف کر دیا تھا عدلیہ کے فیصلے نے. اچھا کیونکہ عدلیہ میں فیصلہ یہ کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جو عامر رہے ہیں پرانے زمانے میں ان کی کوشش یہ ہوتی تھی کہ غیر پارٹی کی بنیاد غیر پارٹی بیسڈ الیکشنز ہوں، ہمیشہ سے کوشش یہ ہوتی تھی. لیکن ان برے اخبار میں بھی تمام پارٹیز تمام جو اراکین تھے ان کی پارٹی کی رکنیت یا پارٹی کی ٹکٹ جو ہے اس کو کینسل کر دیا جاتا تھا. اس مرتبہ لاپ سائڈڈ میدان اس قدر تھا کہ انہوں نے صرف پاکستان مسلم لیگ کا جو نشان تھا یا پارٹی ریپرزینٹیشن تھی وہ کینسل کی، مگر باقی تمام پارٹیز نے اپنے اپنے الیکشن لڑا ٹکٹ کے اوپر یا نشان پہ. اب اس سے ہوا یہ کہ جتنے بھی لوگ، کیونکہ ہماری طرف سے اگر ہارس ٹریڈنگ ہوئی ہے تو اس کا آدھا دوست تو ہمارے اوپر ہے نا، اگر کسی نے پیسے دیے تو کسی نے لیے بھی تو ہیں. یہی کہ میں کہہ، اگر کسی نے برادری کی بنیاد کے اوپر ووٹ لیے ہیں تو کسی نے دیے بھی تو ہیں. لیکن جب یہ راستہ کھل جاتا ہے جو ہمیشہ ڈکٹیٹرشپ میں ہوتا ہے کہ آپ پارٹی کو ہٹا دیتے ہیں تو آپ ایک سورس آف لیجیٹمیسی ختم کر دیتے ہیں. آپ ایک بندے کو کہتے ہیں، ہمارے جن کینڈیڈیٹس کو اپروچ کیا گیا ان کو یہ کہا گیا کہ دیکھو تم پارٹی کو تو ڈیفیکٹ نہیں کر رہے ہو کیونکہ یہ تو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں، ٹھیک ہے پارٹی ان کو سپورٹ کر رہی ہے، اس کے ذریعے پھر جو بھی اثر رسوخ کا استعمال ہو، اسٹیبلشمنٹ کا استعمال ہو، برادری کا استعمال ہو، پیسے کا استعمال ہو، اس کا ایک راستہ کھل جاتا ہے. تو راستہ کھولا گیا پی ایم ایل این کو کمزور کرنے کے لیے پنجاب میں. اور لیکن تو اس سے نظر آتی ہے آپ کو ہارس ٹریڈنگ، وچ آئی تھنک از شیم فل. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تحقیقات ہونی چاہیے. دیکھیے الیکشن کمیشن سے نوٹس، مگر دیکھو نا یہ بنیادی طور پہ تو ہر بندے کا حق ہے، تو وہ کس کو ووٹ دیتا ہے، تو آپ کیا انویسٹیگیٹ کریں گے؟ انلیس کو رشوت لے کے اس کو رسید لکھ کے دے اور آپ کے پاس رسید اور چیک آ جائے تو آپ کیا پکڑیں گے؟ ایک بندہ کہتا ہے کہ میں نے ووٹ اگر دے دیا تو وہ ووٹ دے سکتا ہے. جب آپ نے پارٹی کا نشان بھی ہٹا دیا تو آپ نے بالکل اس کو لیجیٹیمیٹ کر دیا، تو وہ راستہ اس کے لیے آپ نے کھول دیا. اصل بات یہ ہے کہ آنے والے وقتوں میں انہیں نظام جو ہے اس کو تبدیل کرنا پڑے گا، چاہے وہ ریپرزینٹیشن کا نظام ہو، چاہے وہ ڈائریکٹ الیکشن کا نظام ہو، چاہے وہ سامنے کھڑے ہو کے ہاتھ اٹھانے کا نظام ہو، تاکہ لوگ جو اس طرح کی ٹریڈ کر رہے ہیں وہ کم از کم سامنے تو آئے نا. اوکے، لوگوں کو پتا تو چلے یہ کون ہے شخص جو اپنی پارٹی کی لائلٹی کے خلاف جا کے ووٹ کر رہا ہے. مگر اسی طرح آپ نے بلوچستان میں بھی دیکھا، بلوچستان پہ آتے ہیں، سیکنڈ راؤنڈ میں آ جاتے ہیں. علی محمد خان صاحب، سر یہ تو ڈاکٹر شریف ملک صاحب نے تو کہا کہ چونکہ جب بطن ملک پارٹی نشان لے لیا گیا تھا اور ان کو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ڈاکٹر مصدق اور ان کے کلیز نے الیکشن لڑا، لہٰذا انہوں نے کہا کہ ہمارے جن اراکین کو اپروچ کیا گیا ان کا آپ کو کوئی اخلاقی بوجھ نہیں ہے، لیکن آپ کے تو پی ٹی آئی کے ظاہر بات ہے کینڈیڈیٹ تھے اور آپ لوگوں کا اپنا بلے کا نشان تھا. کیا وجہ بنی کہ آپ عمران صاحب نے بھی برہمہ کیا؟ تو میں پھر بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو کینڈیڈیٹ جو بھی گئے ہیں انہوں نے پارٹی کے حکم کے خلاف ووٹ دیا ہے. میں سمجھتا ہوں ان کو ان کے اوپر ایک بوجھ ہے، ان کو اٹھانا ہوگا، ان کو اٹھانا ہوگا. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کیا وجہ بنی آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیے میڈیا میں بہت آتا ہے پیسے کا لین دین، ہمیں نہیں معلوم، مبینہ طور پہ یہی چیز آتی ہے. کیا آپ کے پاس اب تک کیا رپورٹ ہے کہ کیا آپ کی پارٹی کی قیادت سے لوگ ناخوش تھے؟ کیا وہ ترجیح تھی جس کی وجہ سے انہوں نے دوسری جماعت کے لوگوں کو ووٹ دیا اور آپ کی ایک سیٹ کم ادھر سے دی اور سملت صاحب کو بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ وسلم مبارک خلاصین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے تو قابل اطمینان ایک بات ہے،
قطع نظر اس کی کہ اس دفعہ کا جو الیکشن سمٹ کا ہوا ہے بے انتہا کرپشن کے الزامات ہیں اور ہم لوگوں میں کہتے ہیں کہ جو اسموک جو اسفائر آنکھیں بند نہ کریں بہت بڑا گم ہو رہا ہے لیکن جو قابلیت مین بات کیا ہو گئی ہے کہ آج سے چند مہینے پہلے جو چند گنوں کی فضا تھی سمٹ الیکشن نہیں ہوگا سسٹم رول بیک ہونے جا رہا ہے کیئر ٹیکر آئے گا وہ لمبا چلے گا اس طرح کی بہت سی باتیں بس ابھی تو کچھ اس طرح کی جو بات ہے کہ کیئر ٹیکر آئے گا تو لمبا اور یہ بھی ہو رہا ہے یہ بھی ہو رہا تھا کہ یہ جو سازش کرنا ہے کہ ہم صاحب کی جماعت ویٹ کر رہی تھی کہ سازش ہے سمٹ کا الیکشن نہیں ہونے دیا جا رہا کیونکہ سمٹ میں آ جائیں گے پیریت ہو جائے گی اتنا ہوگا کدھر ہے سازش الیکشن تو ہو گئے تو یہ ایک قابل اعتماد بات ہے کہ سمٹ کا الیکشن ہو گیا اس کی وجہ کیا دیکھیں سوال ایک دفعہ کے میں سامنے شروع میں جب ضیاء الحق صاحب نے تازہ تازہ ڈکٹیٹرشپ پر کر رہا تھا سینٹ اس کے علاوہ کبھی دیا مشرف صاحب کے بھی دور میں رہا تو آپ کا ری ایس کے لیے جی بیسیکلی سینٹ پر ابانا ہے کہ اگر آپ کی قومی سبھی کو تالا پڑ بھی جائے پھر بھی ایک کیا کہتے ہیں جن کی آنچ وہ چل رہی ہوتی ہے جمہوریت کی دینے سی آنچ چل رہی ہے ویسے بھی اگر نہ بھی ہو تو سینٹ میں دینے سی آنچ نہیں چلتی ہے کیونکہ یہ لوگ جواب دہ وغیرہ نہیں ہوتے لوگ عوام سے کوئی رابطہ نہیں ہوتا حالانکہ ہونا چاہیے اگر عوام کے پاسوں پہ آپ سینیٹر ہیں تو آپ کو عوام سے آپ کو رسپانس دینا چاہیے اور آپ کو رسپانسبل ہونا چاہیے یہ کوئی ٹاپ میں شاپ نہیں ہے کہ سینیٹر بن گئے اب اس میں بڑے دیکھے قابل لوگ آئے میں کچھ لوگوں کے لیے بہت خوش ہوں گی میرے ساتھ میں دائیں طرف بیٹھے ہیں حالانکہ میری خالی جماعت ہی لیکن ڈاکٹر صاحب کو بال بیٹے ہیں ڈاکٹر صاحب ہمارے لیے کافی جگہ ہو رہے ہیں جی ویسٹرن کیڈر کے آدمی ہیں ورکر آدمی ہیں ماشاء اللہ یہ پیپلز پارٹی میں ایک خاتون بہت خوشی کی بات ہے کہ وہ اس طرح کا لیکن وہ کال بھی جو کرتے ہیں زرداری صاحب یہ دو اس طرح سے پوسٹر بال نکال کے باقی اپنے جگہ چلا دیتے ہیں کہ کے پی میں چار پانچ سیٹوں پہ چار پانچ ایم پیز تو دوسری جگہ کیا ہوگئے یعنی کہ میں پہلے یاد کر رہا تھا سب کو خبردار کر رہا تھا کہ جو لوگ سینٹ کا الیکشن لڑنے نکلے ہیں وہ اپنے دونوں جگہوں پہ ہاتھ رکھے ہیں درباری صاحب اور صاحب میدان میں آ چکے ہیں میرے صاحب بھی دونوں پرانے گاہ کھلاڑی ہیں دونوں گرو ہیں لیکن دیکھیں چلو جو ہونا تھا اب اس کا حل کیا ہے اور جو دن میں وہ پارٹی پالیسی کے خلاف دیا ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے میں بتاتا ہوں ان کے ساتھ ہونا تو یہ چاہیے میں آپ کو پوچھتا ہوں جا سکتا ہوں اور میں مناسب نہیں سمجھتا کہ وہ پھر خواتین بھی اس پروگرام کو دیکھیں گی ان کے ساتھ وہ ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے جو دن بھائی چوری کرتے آدمی کے نشاندہی ہوئی ہے ویسے ہو جائے گی ان شاء اللہ اچھا ہو جائے گی ان شاء اللہ کچھ نام وغیرہ چل بھی نہیں کہ میں کہوں گا وہی سب کو کہ جب تک کچھ بھی سبھی کا نہ ہو کسی کی عزت کے ساتھ نہ کھیلا جائے کیونکہ کبھی کبھار کسی کے خلاف ایسی بات اڑا دی جاتی ہے آپ نے کہا کہ کیوں ایسا ہوا یس سوال یہ کچھ اس میں ایسے ہوتے ہیں اپنا انوار بھائی کچھ ہوتے ہیں ہم کاگر ان کا فیل چل جاتا ہے کبھی ہمارے میں سیاست نہیں کی ہوتی ہے کبھی خاندان میں نہیں ہوتا ضروری نہیں ہے کہ کسی آدمی نے اگر خاندان میں کسی نے سیاست نہیں کی تو وہ کبھی بھی مطلب آ کے دیکھ سکتے ہیں یہ نہیں کہہ رہا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگ ون ٹائم نہیں ہوتا کہ یار بس ایک فیل چل گیا پھر میرا آنے کا چانس نہیں ہے ٹکٹ بھی ہے یہ وجہ سے بھی بنتی بات بتا کہ سینٹ کے جو کینڈیڈیٹ پکچر کیے جاتے ہیں ان سے لوگ اتفاق بھی کرتے دیکھیں ایسا نہیں ہے میں نے جو گفتگو سنی تھی آپ لوگوں نے الگ الگ صاحب کو نہیں ہے لوگ ایسے متفق نہیں تھے اکثر ایسا کینڈیڈیٹ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی آدمی کو لگتا ہے یہ ہے کہ مجھے اب آگے شاید کوئی ٹکٹ ہی نہ ملے تو آؤ کہ بس جو بیٹھے گئے گا اس میں آپ بولو یہاں سے میں اپنے آنے بھی دوست سے تھوڑا سا ڈفر کروں گا سر ایک ساتھ سے انہوں نے کہا کہ چلو ووٹ ہے اس کا ایک رائٹ ہے کہ میں اس کا رائٹ نہیں ہے میں اگر پی ٹی آئی بیٹھ کے ووٹ کے پاس ہوئے ہوں یہ میری جماعت کی امانت ہے اگر مجھے کوئی کینڈیڈیٹ پسند نہیں ہے تو میں اس کا برملا اظہار کروں چھپ کے پھر ووٹ نہ جاؤں برملا اظہار کروں آئی شوڈ بی اوپن کھڑے ہیں اور ایک اور چیز دیکھیں یہاں پہ یہ بات کی گئی کہ میدان خالی چھوڑا گیا ڈاکٹر صاحب کی طرف سے جو لوگ اس کی وجہ ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اگر لا کا اسٹوڈنٹ ہوں اور مجھے کوئی شخص پڑھا رہا ہے جو خود جس کے پاس لا کی ڈگری نہیں ہے وہ مجھے پڑھا سکتا ہے آپ اگر ایم اے کی کلاس میں لا کا بیٹھے ہوئے جو ایم اے جو اب گئے اس میں اور آپ کو کوئی پڑھا رہا ہے وہ خود ایم اے فیل ہے جو خود ایم اے فیل ہوگا دوسرے کو ایم اے کیا پڑھائے گا تو سپریم کورٹ کی لاجک یہ تھی اور یہ سپریم کورٹ آف انڈیا میں یہی لاجک چلی ہے دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص اگر خود پارلیمنٹیرین بننے کے قابل نہیں ہے وہ اور پارلیمنٹیرین کے فیصلے نہیں کر سکتا اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ
अपने सुप्रीम कोर्ट को हम इस तरह से साजिश के नए में ना लेंगे, वो कोई साजिश नहीं है। आप कहते हैं कि आपने कहा फैसला आया, फिर वो भी कहें कि गलत है, इलेक्शन कमीशन को उसका नोटिस देना चाहिए। मैं ये समझता हूँ इलेक्शन कमीशन नोटिस दे दीजिए, तहकीकात अपने अहदे से जो है इंसाफ नहीं करें, तहकीकात होनी चाहिए। क्यों अब इतनी को मैं जवाब देता हूँ, छोटा सा प्लीज देखें। समय अवानी बाला है, यस हमारे जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के सर पे किसी को पता है, देखिए अवानी अजीरी के जो लोग हैं वो हमारा जवाब हम लोगों ने चाहता है, लेकिन अवानी बाला समझ है उसकी वजह क्या। देखिए संगत वो जबरदस्त अवान है जो पाकिस्तान में साफ का तरह है, क्योंकि पंजाब में सीटें ज्यादा आबादी जो है उधर ज्यादा है जी, इंडिया बलोचिस्तान की आबादी कम है, ये आपको स्टेबलाइज करता है, स्टेबलाइजिंग फैक्टर है। ठीक है, संगत की रिजत कम हुई है इससे, उसमें पब्लिक तरफ जी जाए जो कि अरबों का लेकर आ गए हैं, तो अगर संगत किस तरह की बात होगी, डॉक्टर मुसदुर मलिक जैसे लोग या जो शहीद धोनी साहब हैं पीपल्स पार्टी के वर्कर आदमी है, ऐसे लोगों की भी इज्जत का कुबार है। आप अरबों रुपए की बात की तो ये बैतुल्ला साहब आपसे मैं जानूंगा, फाटा से आप दोबारा मुंतखब हुए हैं और मैंने नाम ही लूंगा मुख्तलिफ पार्टियों के एमएलए को कहते हुए सुना है कि फाटा में तो ओपनली पैसे दिए जाते हैं और मुख्तलिफ फिगर्स ऐसी फिगर्स बताते हैं जो होश रुबा हो, 30-30 करोड़ रुपए की एक एक एमएलए को दिए गए और 7 का ग्रुप बन जाए या 6 का बन जाए, तो सर वैसे न्यूमेरिकली देखा जाए तो ऐसा हो जाता है। जरा हकीकत हमें बताएं कि आपको फायदा कैसे 1 करोड़ रुपए देकर दोबारा सेटर बनने का, और ये जो 30 करोड़ 20 करोड़, इस हवाले से रोशनी डालिएगा पीटीवी के न्यूज के लिए। तो सबसे पहले बात तो यह है कि अगर 30 करोड़ रुपए मैंने देने होते और मेरे पास होते तो मैं पार्लियामेंट के सामने से भी लागू करता, ये बहुत ही बड़ी चीज है। और जो लोग ये बात कर रहे हैं तो मुझे ये समझ में आ रही कि वो उस जगह पे क्या कर रहे थे जहां पे इतना लेन देन हो रहा था, इतना बड़ा लेन देन हो रहा था। मैं ये समझता हूँ यहाँ पे वोट दिए जाते हैं आप लोगों को, जहां पे देखिए एक अपना एक सिस्टम है, क्या फाटा में फाटा के एक अपना सिस्टम है। ये अगर ये भी कहना गलत है कि मैं मेरे वालिद साहब बना है तो मैं उनकी वजह से मैं खालिस्तान में आया हूँ, मेरे फाटा में अपना एक किरदार है, मेरे वहां पे एक मैं फाटा में कौमी असम्बली की इलेक्शन में हम मिलते हैं, तो वो एक सिस्टम हमारा चलता है जो यहाँ पे इस पर असर अंदाज लाजमी होता है, और पीछे जो हमारे जो हल्के से है उस पर भी उन्होंने पे प्रेशर होता है कि आपने किस तरह वोट करना है, वो एक अलग वो एक बहुत लंबी स्टोरी में चले जाएंगे। मैं ये समझता हूँ कि हम जिस फेज से गुजर रहे हैं ये एक एवोल्यूशनरी फेज है। अच्छा, हम एवोल्यूशन से गुजर रहे हैं, पूरा मुल्क जो गुजर रहा है, किसी भी मुल्क की मतलब कि हिस्ट्री का अगर आप देखा जाए तो उनकी हिस्ट्री बहुत लंबी चौड़ी होती है, हमारी हिस्ट्री जमहूरियत की इतनी अच्छी नहीं है। एक तो हमारे मुल्क जो बना है उसके लिए इतना अच्छा नहीं है, और दूसरी हमारी जो हिस्ट्री आप देखें ना जमहूरियत कितनी अच्छा चली है। तो मैं कह रहा हूँ ये जो अभी चल रहा है चाहे ट्रांसपेरेंटली है या नहीं है, हर टाइम में इलेक्शन और टाइमली ट्रांसफर ऑफ पावर जो ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, उससे मैं उसको मैं डिनाई नहीं कर रहा हूँ। बरबला कहते हैं कि कोई पैसे का लेन देन नहीं है जो आप इलेक्ट हुए, लेकिन मेरे जो इलम में है मैंने खुद पैसा कोई नहीं लिया। अच्छा, मैंने खुद पैसा कोई कंटिन्यूटी ऑफ द सिस्टम है, कंटिन्यूटी ऑफ द सिस्टम ये जो है ना ये बहुत बहुत जरूरी है, क्योंकि ये आपके प्रभाव से इतने इंतजाम के मीडिया मार्केट में जहाँ पे इलेक्ट्रल कॉलेज छोटा होगा वहां पर इतनी उम्मीद ज्यादा होती है, ये बात है। 11 है ना, हमारे जो 12 होते हैं इस तरह एक हल्का खाली होती है से वो है। दूसरी बात यह कि हमारे सेनेट कमेटी ऑफ द होल हाउस ने सारा इस पर डिस्कशन की थी, और हमने जो इलेक्शन रिफॉर्म्स कमेटी है उसको हमने सिफारिशात भी भेजी थी, मैं खुद इलेक्शन रिफॉर्म्स कमेटी का मेंबर भी हूँ। अच्छा, तो हमने 3 सिफारिशात दी कि या तो डायरेक्टली इलेक्शन आप कर ले, ठीक कर सकते हो, ये 3 वो है, प्रोपोर्शनल का भी हमने दिया था, और एज इट इज जो है जिसमें इस पर ज्यादा मुतफिक लोग जो अभी है, जिसमें डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ के लोग आ जाते हैं, डिफरेंट कलर्स डिफरेंट शेड्स, मतलब कि जिस पार्टी की जैसे पंजाब में मुस्लिम लीग नहीं था तो उनको ये मर्जी होती है कि वो डिफरेंट वॉक ऑफ लोगों को उठा सकते हैं वहां से, पीटीआई की वहां पर केपी नहीं था, तो वो जो मर्जी मतलब उनकी थोड़ी सी ये होता है कि वो लोगों को उठा सकते हैं डिफरेंट कलर्स डिफरेंट शेड्स के लोग। ये पता है कि आप लोग आजाद हैसियत में रहते हैं, ये भी क्या गति इससे फिर आप लोगों को जरा ज्यादा बार्गेनिंग पोजिशन आप लोगों के लिए बार्गेनिंग है पोलिटिकल पार्टी मार्केट बात आपकी बात आपकी सही है, मैं हो गया न्यू लीग में या पीपीपी में हो गया। देखिए वहां पे 2 बेंचेज होती है, आजादी की और ट्रेजरी बेंचेज होती है, हमेशा होती है या ट्रेजरी होती है, आजादी इंडिपेंडेंट बेंच भी है वहां पे, इंडिपेंडेंट सेनेट पे, सेनेट में इंडिपेंडेंट
आप या अपोजिशन कर सकते हैं इंडिपेंडेंट अपोजिशन या इंडिपेंडेंट ट्रेजरी बेंचेट इधर ऑन ट्रेजरी बेंचेज और ऑन अपोजिशन बेंचेज का तीसरा बेंच तो नहीं होता ना इसमें है अगर आप उसको कर लें गुंजाइश है इसकी गुंजाइश है कि आप ट्रेजरी बेंचेज इंडिपेंडेंट भी बैठ सकते हैं अपोजिशन बेंचेज अभी मैं आपको बताता चलूं कि मैं पार्लियामेंट्री लीडर हूं फाटा का अभी तक पुराने जो हमारा सेशन चल रहा है और फाटा में पहली दफा कोई जो अगर अपोजिशन में बैठेगा तो हम लोग बैठे हुए अच्छा हमेशा यही होता रहा कि फाटा की जो जितनी भी सेनेटर्स हैं एमएनएज हमेशा गवर्नमेंट के साथ बैठते हैं और अल्लाह का शुक्र है कि हमने उस पर कंप्रोमाइज कभी नहीं किया गवर्नमेंट ने काम नहीं किया वहां पर हम अपोजिशन में डायरेक्ट बैठे बैठे ठीक है दर्शक भी मैं कहना चाहूंगा जब तक नंबर गेम पे बहुत ज्यादा मीडिया में आ रहा है और आज बताया गया मुशावरत इजलास हुआ नवाज शरीफ साहब की सरगाई में उसमें आपका भी नाम और आप शरीक हुए पीएमएनएल इस दफा क्योंकि आप सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर आपकी अलायंस से भी सीटें नहीं होंगे जो चार्ट दिखाया नेशनल पार्टी पख्तूनख्वा मिली आम आदमी पार्टी सदर अमान साहब का आपको जवाब दे सकते हैं कि उनकी जदाई साहब की मुलाकात में तवक्के है आप लोग चाहेंगे कि आपका कि चेयरमैन सेनेट आए और आप इसके लिए अब रास्ते कर रहे हैं इस वक्त देखिए इसमें दो तीन बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट बातें मैं समझता हूं कि हम एक नाजुक दौर से गुजर रहे हैं उसकी वजूहत मैं आपको बता देता हूं अभी जो आज तक जो इंटरप्रिटेशन थी आर्टिकल 17 की यानी आपका जो हक है जमातों को किसी जमात को जमात साजी करने का या तंजीम साजी करने का जिसका सियासी जमात से कोई ताल्लुक ना हो और आर्टिकल 19 जो आजादी इजहार का आर्टिकल है ये तमाम चीजें आज तक जो आईन की तशरीह की गई थी वो ये की गई थी कि अगर कोई भी शख्स या कोई भी पार्टी पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रही है पाकिस्तान की इंटेग्रिटी और सॉवरेनिटी के खिलाफ काम कर रही है तो पार्लियामान जो है वो कानून साजी करेगा और उस कानून साजी के जरिए उस पार्टी को या उस फर्द को निकाल बाहर किया जाएगा ये था अभी तक आईन की तशरीह अब जो आईन की तशरीह हुई है उसके अंदर जो अभी तफसीली फैसला है सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रिटेशन ये की है कि पार्लियामान को कानून साजी करने की जरूरत नहीं है ये फैसला हम खुद ही कर सकते हैं यानी पार्लियामान का जो हक है कानून साजी का या आईन साजी का उसकी एक नई इंटरप्रिटेशन आई है अब इसका फैसला होना चाहिए कि हमें क्या करना है ये इदारे जो अपने आप को पार्लियामान कहते हैं जो इलेक्ट होकर आते हैं रिप्रेजेंटेटिव्स ये नहीं कह रहा वो हो सकता है ये ही कहें ये उनकी मर्जी है हर पार्टी की अपनी मर्जी है मगर खुल के एक डिबेट होनी चाहिए कि क्या पार्लियामान कानून साजी और आईन साजी का हक जो है वो रिटायर करना चाहती है या नहीं करना चाहती एक और बड़ी नाजुक बात हुई है वो ये है कि इससे पहले हमेशा डिक्टेटर्स ने कहा है इससे पहले जमात साजी जिसको आर्टिकल 17 उसमें आती है उसकी तशरीह ये थी कि सिर्फ एक आपकी क्वालिफिकेशन है और वो ये है कि पाकिस्तान के आप सिटीजन हैं जी और एक डिस्क्वालिफिकेशन है कि आप सरकारी मुलाजिम नहीं हो सकते और इससे पहले डिक्टेटर्स ने पहले अयूब खान साहब ने फिर जियाउल हक साहब ने और आखिर में परवेज मुशर्रफ साहब ने ये बार बार इंट्रोड्यूस की कि नई इखलाकियात या जुर्म के हवाले से हम किसी को भी निकाल सकते हैं असल उसका हद जो जियाउल हक साहब के जमाने में बेनजीर थी तो बेनजीर को उन्होंने यही आर्टिकल लगा के निकाल बाहर किया बेनजीर ने अपील की सुप्रीम कोर्ट में एक दो पांच सात नहीं 11 लोगों का बेंच बैठा जिसने कहा कि नहीं आप इखलाकियात को या किसी भी और चीज को जमात साजी के हक में नहीं पढ़ सकते अब ये डिबेट भी दोबारा से होनी चाहिए बेशक इसका फैसला एक तरफ हो या दूसरी तरफ हो लेकिन पार्लियामान का ये तो हक है कि वो अपने हकूक जो है उनका उनके ऊपर फैसला करे मैं आपको एक और एग्जाम्पल देता हूं आर्टिकल जब मैं वहां पर जाके अगर मैं वोट जब ले लूंगा तो अगर तो उसमें जो भी हुआ नहीं पहला राज्य भी हुआ नहीं तो जब मैं वहां पर फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़ा मेरे भाई तो रोज खड़े होते हैं तो मुझे पता होना चाहिए कि मैं आर्टिकल 66 के तहत बोल रहा हूं यानी वो तमाम बातें जो आप सड़क पे नहीं कह सकते जो आप किसी बिल्डिंग में नहीं कह सकते जो आप टेलीविजन पे नहीं कह सकते एज इलेक्टेड मेंबर आप फ्लोर ऑफ द हाउस पे खुल के वो बात कर सकते हैं या नहीं ये हंड्री द सेकंड से ये ट्रेडिशन चली थी और ऑपरेशन से बचाने के लिए उन लोगों को जो इलेक्ट होकर आते हैं बादशाह से बचाने के लिए ये कहा गया था कि आपको ये हक है कि आप कुछ भी कहें फ्लोर पे और वायद शख्स जो आपको तंबीह कर सकता है वो फ्लोर का मैनेजर है यानी फ्लोर के चेयरमैन या फ्लोर के स्पीकर तो सर ये तो सारी बातें इसका मतलब नहीं आप मेरी बात सुनिए आज आपने मैं तो अपनी बात को आप चाहें तो मैं चुप कर जाता हूं तो तू का जागी और लग रहा है कि मैं ये कह रहा हूं कि ये हर पार्लियामानी शख्स का जो यहां पर बैठा हक है कि वो फैसला करे कि उसने आर्टिकल 66 के तहत काम करना है या 68 के
آرٹیکل 68 جس میں قبضن لگائی گئی ہے کہ آپ یہ اور یہ نہیں کر سکتے, اب تک وہ تنبیہ صرف آپ کو سپیکر اور چیئرمین کر سکتا تھا, اب عدالت بھی آپ کے اوپر وہ فیصلے کرنے لگی ہے. اب یہ فیصلے وہ ہیں جن کو کرنے کے لیے آپ کو ان لوگوں سے الائنس کرنا چاہیے, جو بھی بے شک آپ الائنس میں ہار جائیں, صرف نمبرز گیم اب نہیں ضروری. اب یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کے حلیف جو ہیں کیا وہ ان بیانیہ نہیں, میں نے کہا میں نے کوئی فیصلہ نہیں کہا, اچھا ڈسکشن پوائنٹ میں نے آپ کو تفریق بتائی ہے کہ اگر آزادی اظہار یا آزادی خیال کے اوپر آپ قدم نہیں لگنا دینا چاہتے, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بے شک آرٹیکل 68 ہو لیکن صرف سپیکر اور وہ جو آپ کا چیئرمین ہے وہ کر سکتا ہے, یا جو 11 ججز کا فیصلہ تھا اس کو پارلیمان آگے لے جانا چاہتی ہے, یا 3 ججز کے فیصلے کو آپ آئین سازی قانون سازی آزادی اخلاقیات, یہ اتنے گہرے اور سنگین مسائل ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہر پارٹی کو اپنی سوچ کے مطابق الحاق کرنا چاہیے, ہم بھی اپنے الحاق جو ہیں وہ سوچ کے مطابق کر سکیں. لاہور, اسلام آباد, ملتان, کراچی, حیدرآباد, پشاور, سکھر اور مظفرآباد کے بعد اب روزنامہ خبریں, پاکستان کا پہلا قومی روزنامہ, پاکستان کے مستقبل گوادر سے آخری اشاعت کا آغاز, خبریں گروپ ہر وقت ہر وقت. یاد رکھنا, آگے بڑھنے کے لیے تمہیں جو مضبوطی چاہیے سب یہاں ہے, جب کوئی ڈرائے تو اس کا سامنا کرنے کی مضبوطی, جب کوئی روکے تو بڑھتے جانے کی مضبوطی, سب یہاں ہے. لائف بار شیمپو کا ملک پروٹین فارمولا بنائے گا اس کے بالوں کو مضبوط اور آپ کی ہر بات اس کے ارادوں کو. لائف بار شیمپو, بڑھو مضبوطی سے. ویلکم بیک ٹو یس. ڈاکٹر صاحب, بلوچستان کے حوالے سے, کیونکہ آپ اس وقت بات کرنا چاہ رہے تھے بلوچستان پہ, اب بلوچستان کی سچویشن یہ ہے کہ میرے خیال میں 8 یا 6 ان کی اپنی آزاد جیت گئی اور پیپلز پارٹی کا ان سے رابطہ ہوا ہے, کیونکہ میپ اور نیشنل پارٹی نے بھی وہاں سے سیٹیں اٹھائی ہیں. جب آپ بلوچستان کی طرف فوکس کرتے ہیں جو وہاں سے, کیونکہ اس وقت یہاں پیپلز پارٹی والا کی موجودگی ہماری کوشش تھی کہ ان کو بھی ہم پروگرام میں شامل کریں, لیکن آج چونکہ خورشید شاہ صاحب کے بیٹے کا شاید ملنا ہے تو بہت سے پیپلز پارٹی کے جو لیڈرز ہیں وہاں پر موجود ہیں, ان کی رائے ہے کہ آپ سے وہ خود ہی نالاں تھے, تو آپ کی پارٹی خود ہی ٹوٹی ہے, انہوں نے کوئی خاص کردار نہیں ادا کیا اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے تو ان کو ڈیڈی اسپیس دی اور پیپلز پارٹی سے جو دلدار صاحب نے بلوچوں سے معافی بھی مانگی تھی, لہٰذا وہ پیپلز پارٹی کی طرف اگر آئے تو یہ نیکسٹ سی بات ہوگی. تو سر پارٹی میٹنگ میں اس پہ بھی ذرا سوچا جاتا ہے کہ وائی یو لاسٹ ان بلوچستان. ابھی تھوڑی دیر پہلے علی محمد صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ اسموک دے اسپائر, بلوچستان ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ دیر از فائر وداؤٹ اسموک. اچھا, تو جو بلوچستان کے آرگنائزرز ہیں وہ دھواں نہیں اٹھنے دیتے جب آگ لگتی ہے.
بلوچستان کا معاملہ سب کو معلوم ہے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ پوکر فیس کھیلتے ہیں اور یہ لفاظی کرتے ہیں بیکاز ہمیں اچھا لگتا ہے کہ آپ ذرا کھل کے بتائیں نا جی، نام لینا جی، ذرا سامنے آئے نا جی، تو یہ کون سی ڈھکی چھپی بات ہے؟ بلوچستان کے لوگ ہماری پارٹی کے لوگ تھے جنہوں نے ڈیفیکٹ کیا ہے، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ کیونکہ رجحان بہت زیادہ ہے پیپلز پارٹی میں پیری فقیری کا، تو زرداری صاحب کو ہمیشہ پتا ہوتا ہے کہ کیا ہونے والا ہے، تو فقیری کا رجحان وہ چھوڑ دیں اس پہ بات نہیں کریں گے، وہ پیر ہیں فقیر ہیں اللہ والے ہیں، ان کو سب دکھ رہا ہوتا ہے، ان کو پتا ہوتا ہے کہ بلوچستان میں اب یہ ہونے والا ہے، آپ دیکھیے کہ تھوڑی دیر میں ہم یہ ہونے والا ہے، پھر وہ ہو جاتا ہے، وہ پہلے سے بتا دیتے ہیں کہ ہم کتنی سیٹیں کے پی میں جیتیں گے اور ہم کتنی اکثر مختلف ہو چکا ہے، اور میں یہی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ بڑی عجیب سی بات ہے، اٹس یہ بہرحال تاریخ کے کس وقت کھڑا ہوتا ہے پٹیشن ہے، دیکھیں کل کٹک کی عبادت بلاول بھٹو صاحب نے کل بڑے پورے تمام انداز میں کہہ رہے ہیں ہم بنا لیں گے چیئرمین، جی ٹھیک ہے جی، اگر جو وہ کام کرتے رہے ہیں اگر وہی کام وہ کرتے رہے کامیابی کے ساتھ وہ کام ہو گیا تو ہو سکتا ہے، میں کیا کہہ سکتا ہوں اس بارے میں، ہمیں تو لگتا ہے کہ ووٹس ابھی آپ نے گنے ہمارے زیادہ ہیں، تو اگر زیادہ ووٹس کے باوجود ہم حکومت نہیں بناتے تو وہاں پہ کیا ہوا ہے یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے اور آپ کے تبصر سے عوام کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ جب زیادہ ووٹوں والے حکومت نہ بنا سکیں اور کم ووٹوں والے حکومتیں بنائیں تو اس جگہ پہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہوتا ہے، سب پہ واضح ہے، آپ بات کریں یا نہ کریں، اگر یہ ہوگا تو سب پہ واضح ہو جائے گا کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے، ہم تو بڑے پورے اعتماد ہیں، ہمارے پاس ونڈوز ہیں، آپ نے ابھی چلائے آپ دنیا ہمارے اتحادی جو روایتی طور پر رحمان صاحب ہیں، آپ کے ابھی ابھی پتا چل جائے گا تو فضل الرحمان صاحب نے فیصلہ کرنا ہے نا، ہم تو کوشش کریں گے آگے بڑھا کے اپنے سینٹ کا جو میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ ہمارا جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ بھرپور بحث ہو اس فورم کے اوپر، ہم قانون سازی اور آئین سازی کو آگے بڑھائیں، صرف ہمارا مدعا یہ نہیں ہے کہ ہمارا ایک بندہ وہاں پہ بیٹھ جائے چیئرمین سینٹ، وہ بندہ بیٹھے جو اس گنجائش ایجنڈا کو کنٹرول کر کے وہ گنجائش پیدا کرے کہ ہم اس ایجنڈا کو عوام کے ایجنڈا کو جمہوریت کے ایجنڈا کو آئین کے ایجنڈا کو آگے بڑھا سکیں، یہ ہے اس وقت ہمارا جو سلسلہ ہے، باقی بلوچستان کے لوگ جو ہیں ان کو خود یہ فیصلہ کرنا ہے وہ کس طرف جانا چاہتے ہیں، ایک دفعہ وہ فیصلہ کر چکے ہیں، میں بیانیہ سن رہا تھا وزیر اعلیٰ بلوچستان کا، ہمارے دروازے کھلے ہیں تو ہمیں جانگی فری صاحب نے رابطہ کیا تو پی ایم آئی کی طرف سے میں اس کی جانا چاہوں رابطہ ہوا ان سے، جی مجھے معلوم نہیں ہے، ضرور کسی نہ ان کے پرانے دوست ہوں گے حلیف ہوں گے، ضرور کوئی نہ کوئی بات ہوئی ہوگی، مجھے نہیں معلوم، لیکن جیسا میں نے کہا کہ یہ فیصلہ کہ بلوچستان کے لوگوں کو کس طرف جانا ہے یہ فیصلہ تو بلوچستان کے الیکٹڈ ممبران کو کرنا ہے علی محمد خان صاحب، سر آپ نے اس کا جواب مجھے نہیں دیا کہ آپ کے 12 جو ممبرز ہیں تو آپ نیوٹرل رہیں گے، جب تک آپ لوگوں کے فورتھ لارجسٹ پارٹی ہے، تیسرے تو آپ بن گئے نا آزاد جس میں عزت اللہ خان بھی شامل ہیں، تو اس پہ آپ لوگ کوئی رول ادا کریں گے یا فائن فٹر رہیں گے؟ اور بلوچستان سے میں نے جو میڈیا احساس ہوتا ہے کہ ترین صاحب نے انوار اللہ طاقت صاحب سے رابطہ کیا ہے اور سر پی ٹی آئی کا وقت بھی جائے گا، دیکھیں آئی ڈی اسپیکنگ تو تحریک انصاف میں اپوزیشن میں بیٹھنا ہے، ہمارا ایک تجربہ ہے تو کافی ہے چیئرمین سینٹ کے لیے، بالکل ہم اپنے نہیں لا سکتے ہیں، دیکھیں جب اپنا منموہن صاحب کا الیکشن تھا تو وزیر صاحب کو ہم نے کھڑا کیا، لیکن آپ کو بس ہے کہ جب آپ سے بندہ لے آتے ہیں لیکن خان صاحب اس کو ووٹ ہی دے کر دیکھیں، اسلام آباد سے کمل صاحب کو کھڑا کیا ووٹ دینے لگا ہے، شیخ رشید صاحب کو ان کے وزیر اعظم شاہ خاقان عباسی کے مقابل کھڑا کیا ووٹ نہیں دینے لگا ہے، آئیں گے ان شاء اللہ، تو بس کی تین مہینے رہ گئے، آئیں گے میں بتاتا ہوں، آئیں گے ان شاء اللہ، کیوں نہیں آ رہے بتا رہے کالی سے رنگ پن کے ذریعے آپ نے کہو تو کھیل پاٹا جس میں ان شاء اللہ جاگی جا رہا ہے، ان شاء اللہ جاگی جو اچھا اگر آپ اجازت دیں گے سب سے پیپلز پارٹی کا بھی موقف لیں گے، آپ نے جو ٹائم نہیں دیا میں آپ کو نہیں میرے پاس میں لیڈر ہے نا نویز کا مسئلہ، اسی میں آپ کو پورا ٹائم دوں گا آپ کو، نویز کا مسئلہ السلام علیکم، بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا ڈاکٹر مصدق ملک صاحب علی محمد خان صاحب اور طاقت ہدایت اللہ صاحب نویز صاحب، سب سے پہلے تو پیپلز پارٹی نے سندھ میں تو کافی بڑی کامیابی حاصل کی ہے لیکن کچھ آپ کے سیاسی مخالفین معترض ہیں، خیبر پختونخوا میں جو آپ نے 7 ایم پی ایس کے ساتھ 2 سیٹیں لی ہیں اور عمران خان صاحب نے کہا 4 کروڑ روپے میں لوگ جو ہے وہ بک گئے ہیں، سر اس کا دروازے کو بند کیسے کیا جا سکتا ہے سر، یہ دیکھنے والے بات کو دو باتیں، پہلے تو عمران خان صاحب اگر اپنی اسٹرینتھ سے زیادہ پنجاب میں سیٹیں لے کے خوش ہوتے ہیں اور پیپلز پارٹی کی سیٹوں پہ اعتراض کرتے ہیں تو یہ بھی مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کا لاجک کیا ہے، ان کو خود سمجھنا چاہیے کہ اگر ظاہر ہے کہ اس سچویشن میں جو شفٹنگ الائنسز ہوتے ہیں ایم پی ایس جو ہیں
वो अलग किस्म की जो है सोच रखते हैं। तो जो जो लॉजिक सरवर खान के लिए अप्लाई करते हैं पंजाब में वही लॉजिक वो भी उस पार्टी के मेंबर्स और फिर उस पार्टी के देखे तो सही जो गरीब वर्कर जीत के आए हैं उसकी भी तो आप प्रोफाइल देखें। बाकी आप उस पर इतराज करना मेरा ख्याल है कि ये बहुत ज्यादा की बात है। बाकी फ्यूचर में जो है जाहिर है नई असेंबली आएगी अगर पूरा मेथोडोलॉजी चेंज करना चाहते हैं तो बैठ के इससे मुशावरत कर लेंगे। सर बलूचिस्तान का क्या असल स्टोरी क्या है? उनके आजाद जीतते हैं कयूम सुमरो साहब एक पैटर्न है, पहले भी कयूम सुमरो साहब चले गए थे अब्दुल कदूस बगेजो साहब की स्वर्णिम सेरेमनी लीड ऑफ द हाउस में सभा, फिर वो चले गए कुलदीप साहब भी गए और वहां से दावा किया कि वो देखिए हमारे साथ तो एक सिंगल एमपीए भी नहीं है सर बलूचिस्तान असेंबली में, तो हमारे एक सेनेटर भी नहीं आए, ये क्या बात हुई है? मतलब हर चीज में अगर आपको एतराज करना है तो फिर तो ये जाति की बात है। बलूचिस्तान में जो बलूचिस्तान ग्रुप बना है वो इंटैक्ट एक ग्रुप है और वो उसी तरह से अपना वोट करेगा। अब आप उसको किसी के भी खाते में डाल दें लेकिन उन्होंने तो कहीं भी इंडिकेट नहीं किया। आप उसको अगर उस पर एतराज करते हैं कि उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस क्यों किया, वो खुद इलेक्टेड मेंबर्स थे, ये कॉन्स्टिट्यूशनल तरीका है कि अगर वो नहीं है कुछ उस वक्त की गवर्नमेंट से तो वो उसको हटा सकते हैं वोट से। ठीक सर, ये बताया कि 20 सीटें अब आप लोगों की होगी इस तारीख में। बिलावल साहब कहते हैं कि चेयरमैन सेट आप लोग बना लेंगे तो सर ट्रिपल बंदे चाहिए, बिल्कुल बना लेंगे। उनको भी पता है, हमको भी पता है, शायद कि इसमें फर्दर कंसल्टेशन होगी, दूसरी पार्टीज के साथ बैठेंगे और हमेशा ये होता है। लेकिन एब्सोल्यूट मेजोरिटी तो न पीएमएलएन के पास है न किसी और पार्टी के पास है। ठीक है, तो हर एक में आपने जो है वो नंबर्स कलेक्ट करने दूसरी पार्टियों से बात करके और हम भी इसका से करेंगे। लेकिन सब कंसेंसस कैंडिडेट आ सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। जाहिर है कि इस स्टेज पे तो अभी कहना मुश्किल है, जब नंबर्स क्लोज होंगे उसके बाद ही पता चलेगा किस तरह से ये सारी चीज। ओके सर, थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। जी अली साहब, वो कहते हैं वो जो आप लोग एग्जाम लगते हैं वही फार्मूला चौधरी सरबत का दीजिए। मैं वो बात में सब याद कर रहा था लेकिन ये इनकी बातों से मुझे कौन चीज याद आ गई, वो क्या ये नहीं है कि ये जो फार्मूला है अपने आपसे पहले जो दहरी साहब के पास है कि वो खुल जा सुन के जरिए कुछ का कुछ कर देते। लेकिन सुनो यासीन है डॉक्टर साहब के कुन के हुकुम अल्लाह की रात की तरफ इशारा है कि अल्लाह जैसे इशारा करता है तो ये पता नहीं अल्लाह ताला ने इनसे कोई करामत भेजी है कि जब इसमें आजम आ गया है कि चार आपके पास बन रहे हैं, चार पांच बन रहे हैं आपके पास केपी में बन रहे, आपके दो सेनेटर ये क्या हो गया? लेकिन जारी साहब आप सफर से सौ बनाने के मायर है, कुछ हिस्से पर तो साहब पाकिस्तान का खजाना भी कर देते हैं। उधर तो आपने जब खजाने से बैठे तो सौ का फिक्र कर दिया, सब कुछ पाकिस्तान से बाहर निकल गया, हो गया जो जा सकता है। लेकिन 30 उनके पास हमारे पास सीटें थी, 44 हो गए, चौथा कहां से मैं बताता हूं। लेकिन वो पंजाब के गवर्नर है, हो सकता है मेन लीग के कुछ लोग डिसग्रंटेड हैं। और एक एक और चीज टेक्निकल चीज है वो ये है, इस पर चूंकि दोनों सेना के सौदान में इलेक्शन लड़ा उनको ही समझ है कि कभी कभी ऐसे भी होता है कि आप फर्स्ट प्रेफरेंस वोट अपनी पार्टी के देते हैं, सेकंड प्रेफरेंस में आप पिछले बैठी गोल का प्रयास करते हैं, सेकंड प्रेफरेंस में आपका बढ़ जाता है। अब जहां तक उनका जाति ताल्लुक नहीं हुआ है, डिसग्रेडेड एलिमेंट है, फिर तो ठीक है सरकारी साहब का भी जाति ताल्लुक है। यार 417 एकदम बताओ आपको टीपी में 17 तो एक जनरल बन रहा था, ऐसा तो नहीं होगा अच्छा 17 से एक जनरल बन रहा था तो आपको चाहिए 4 तो आपको चाहिए 34 मैनिपुलेशन में एक जोरदारी सत्य भारी मैनिपुलेशन की इजाजत में। जी सर, आप इस हवाले से बताइएगा, आप समझते हैं कि नई असेंबली को चूंकि आप टाटा से भी रिलेटेड है, नई असेंबली को जो नवी कमर साहब कहते तरीकेकार पे गौर करना चाहिए ताकि ये आवाजें इस सैनिट में भी पैसे बिल्कुल आने वाली हुकूमत को और आने वाले जो असेंबली होगी ठीक है उसको दोबारा इलेक्शन जो रिफॉर्म्स दोबारा करने चाहिए। हालांकि हमसे ये तमाम पार्टियों की ये मेरे ख्याल में गलती है क्योंकि 4 साल तक कमेटी चलती रही, तकरीबन 100 या 100 से कुछ कम है ऊपर मीटिंग जिसकी हुई है और सब कमेटी की मेरे ख्याल में 100-110 मीटिंग हुई है, तो उसमें अगर ये लूप होल रह जाते तो हमारी बदकिस्मती है। आने वाली हुकूमत को करना चाहिए बिल्कुल लड़ा चाहेंगे कि हमारी चैलेंज होता है
ہو چاہے اوپن ہو. مطلب سر صاحب لاسٹ ورڈ سر. جی میں سمجھتا ہوں کہ بالکل ہر صورت ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ ہر صورت ہونا چاہیے اور اسمبلی میں اور لوگوں کو عوام کو یہ سوال اٹھانا چاہیے کہ جس کے پاس کوئی ووٹر نہیں ہے وہ کیسے الیکشن جیتتا ہے. اس کے پاس جیسے آپ کہہ رہے تھے کیا اس میں آگے میں. اور میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جو لوگ یہ کر رہے ہیں آپ جن کو کہہ رہے ہیں کہ وہ بڑے شاندار اس وقت وہ سیاستدان ہیں وہ اسمبلی میں تو شاید سینٹ میں ایک سیٹ لے جائیں مگر یہ بات جو عوام تک جا رہی ہے ان کے ووٹ عوام میں گریں گے. یہ 1700-1800 ووٹ رہ جائیں یہ 400 رہ جائیں گے. تو یہ سیاست جیتنے والی نہیں ہے. یہ سیاست صرف ایک ٹیبل پہ ایک راؤنڈ جیتنے والی. یو ون دا بیٹل بٹ یو لوز دا وار. پھر رپورٹ بہت شکریہ ڈاکٹر مصدق ملک صاحب. آپ کا بہت شکریہ علی محمد خان صاحب, عبیت اللہ صاحب, نوید قبل صاحب نے ہمیں آخر میں جوائن کیا. ویورز یہ آج کا پروگرام تھا. انشاءاللہ آپ کو یہ ملک میں تیزی سے بدلتا ہوا سیاسی منظرنامہ اس سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے. آج کی نیوز کیسی لگی فیس بک اور ٹویٹر پی رائے سے مجھے ضرور واضح. انشاءاللہ زندگی رہی تو کل آپ 8:05 آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک لیے سید انوار الحسن اور پوری پرشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد تھینک یو. ڈسپائٹ دیٹ